أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. سورہ ہود آیت نمبر 13. کیا کافر یہ بات کہتے ہیں کہ پیغمبر نے اس قرآن کو اپنے دل سے بنا لیا ہے؟ تو تم جواب میں کہہ دو کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو تم بھی اسی طرح کی 10 ہی صورتیں بنا لاؤ، اور اللہ کے سوا جس کو اپنی مدد کے لیے بلا سکتے ہو بلا لو. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا. Bye.